वेलकम टू द सिक्स्थ सेशन ऑफ रिलायबिलिटी एंड मेंटेनेंस मैनेजमेंट। हमारा आज का टॉपिक है टेक्नोलॉजीज़ फॉर मेंटेनेंस। हम लोग स्पेसिफिकली जो बात करेंगे उन टेक्नोलॉजीज़ की करेंगे जो किसी आइटम की किसी एक टाइम पे स्टेट को असेस करने के लिए इस्तेमाल होती हैं, यानी बेसिकली सेंसिंग के लिए इस्तेमाल होती हैं कि मेंटेनेंस की ज़रूरत है या नहीं है। तो आर टॉपिक इज स्पेसिफिक टू दैट एस्पेक्ट। टेक्नोलॉजी क्या चीज़ है? Technology is the application of scientific knowledge to reach practical goals। अब इस चीज़ का मतलब क्या है, इसको आप तब अच्छी तरह समझ सकते हैं कि जब आप इसको कंपेयर करें साइंस और इंजीनियरिंग के साथ, जो हमने अर्लियर भी एक सेशन में बात की थी, जो कि हम विल सून डू इट। टेक्नोलॉजी जो है वो हम आम ज़ुबान में प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस को कहते हैं, जो मुख्तलिफ अपनी लाइफ में पर्सनल या प्रोफेशनल यूज़ के लिए इस्तेमाल करते हैं। जैसे हम कहते हैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, जैसे हम कहते हैं एक टेक्नोलॉजी आई है जिससे घर में पोल्यूशन के लेवल्स कम होते हैं। तो बेसिकली प्रैक्टिकल कोई एस्पेक्ट जो होता है उसको हम टेक्नोलॉजी का वर्ड उसके लिए यूज़ करते हैं, और ये इवॉल्व होती रहती है साइंटिफिक नॉलेज के साथ साथ। जैसे जिस वक्त फॉर्मल साइंस नहीं होती थी, उस वक्त हैंडक्राफ्ट या लोगों की जो स्किल्स होती थी, जो नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होती थी, वो टेक्नोलॉजी का लेवल था। और अभी जब हमारे पास साइंटिफिक नॉलेज है और हमारे पास कंप्यूटेशन के बहुत बड़े सिस्टम्स हैं, बहुत स्ट्रॉन्ग सिस्टम्स हैं, तो स्टेट ऑफ द आर्ट जो है वो टेक्नोलॉजी है। तो दो चीज़ें ऐसी हैं जो कि टेक्नोलॉजी को, या जो भी टेक्नोलॉजिकल सॉल्यूशंस हैं उनको ज़्यादा एफिशिएंसी और ज़्यादा इफेक्टिवनेस की तरफ लेके जाते हैं, और वो चीज़ें हैं स्पेसिफाइबिलिटी और रिप्रोड्यूसिबिलिटी। यानी जब भी आप कोई अम, एक सर्टेन पीस बनाते हैं, फॉर एग्जांपल जिसने किसी कंपोनेंट पे लगना है, तो अगर आप उसको एग्जैक्टली मेजर कर सकते हैं, यानी स्पेसिफाई कर सकते हैं उसकी डिटेल्स, तो वो अगर वहाँ पे सही काम नहीं करेगा तो आप उन स्पेसिफिकेशंस को चेंज कर लेंगे। इसी तरह फॉर एग्जांपल वो किस टेम्परेचर पे कैसा बिहेव करता है, तो आप उसके बिहेवियर को भी अगर मेजर कर सकें और टेम्परेचर को भी मेजर कर सकें, तो आप उस बिहेवियर को चेंज भी कर सकते हैं, मे बी मटीरियल चेंज करने से, मे बी साइजेस चेंज करने से। इसी तरह अगर आप टेक्नोलॉजी को रिप्रोड्यूस कर सकें, यानी जो एक काम हुआ एग्जैक्टली उसी तरह अगली बार भी कर सकें, तो फिर उसमें एफिशिएंसी और इफेक्टिवनेस आ जाती है, क्योंकि आप उसकी ज़्यादा इंस्टेंसेस रिकॉर्ड कर सकते हैं, या प्रोडक्शन की बात करें तो आप ज़्यादा पीसेस प्रोड्यूस कर सकते हैं। अब कंपेयर करते हैं टेक्नोलॉजी को साइंस और इंजीनियरिंग से। साइंस बेसिकली इट स्टार्ट्स विद साइंस, नॉट ऑलवेज, बट बेसिकली नॉलेज जो है नेचर की, उसको एक्सट्रैक्ट करके और एक्सप्लेन करना, ये साइंस का काम है। यानी फॉर एग्जांपल आपको सूरज, चांद और बाकी सेलेस्टियल बॉडीज़, उनका जो ज़मीन से ग्रेविटी का ताल्लुक है, एक दूसरे की तरफ जो खींचते हैं एक दूसरे को, उससे समंदर का पानी ऊपर नीचे होता है। अब ये नेचर के बारे में नॉलेज है। अब इसको एक्सप्लेन करना, यानी जब चांद इस एंगल पे होता है और इस डिस्टेंस पे होता है तो पानी इतना ऊपर जाता है, ये एक्सप्लेनेशन है एक नेचुरल फिनोमेना की। इंजीनियर को जब ये चीज़ पता लगती है, तो वो फिर क्या करता है कि जब अपनी शिप्स बिल्ड करता है या अपनी ऑफशोर स्ट्रक्चर्स बिल्ड करता है, तो वो इस चीज़ को जहन में रखता है कि पानी कितना ऊपर आ सकता है। ये इंजीनियर का एक्ट जो है वो इंजीनियरिंग है, और वो अगर उसके लिए कोई स्पेसिफिक इक्विपमेंट बनाता है, एक स्पेसिफिक कंपोनेंट बनाता है, तो उस कंपोनेंट को हम टेक्नोलॉजी कहेंगे। या कोई प्रोसेस बनाता है, 6 स्टेप प्रोसेस का, पहले ये करें फिर ये करें इस चीज़ को हार्नेस करने के लिए, तो उसको हम टेक्नोलॉजी कहते हैं। तो साइंस बेसिकली नेचर की नॉलेज देती है हमें। इंजीनियरिंग जो है साइंटिफिक नॉलेज को अप्लाई करके मुख्तलिफ टेक्नोलॉजीज़ बनाती है। और टेक्नोलॉजी जो है वो प्रोसेसेस या प्रोडक्ट होते हैं जो आपकी किसी प्रैक्टिकल नीड को कन्वर्ट करते हैं। तो ये एग्जैक्टली ये कहना कि
ہمیشہ سائنس پہلے آئے گی یہ پرابلی ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ ٹیکنالوجی جو ہے وہ سائنس کو ری انفورس بھی کرتی ہے، اسی طرح انجینئرنگ جو ہے وہ بھی سائنس کو ری انفورس کرتی ہے. لیکن ان تینوں کا آپس میں ریلیشن شپ یہ ہے کہ انجینئرنگ بلڈز آن سائنس اینڈ انجینئرنگ پروڈیوسز ٹیکنالوجی. اچھا جی، اب ایک جس طرح ہم نے پہلے دیکھا تھا کہ پروڈکٹ لائف سائیکل میں مختلف فیزز ہوتے ہیں، جس میں ہم نے بات کی تھی کہ پروڈکٹ کو لانچ کیا جاتا ہے تو پہلے انوویٹرز اس کو لیتے ہیں، پھر آہستہ آہستہ ان کے فالوورز اور پھر میجورٹی اس پروڈکٹ کو خریدتی ہے اور آخر میں لیگارڈس خریدتے ہیں. اسی طرح ایک ٹیکنالوجی لائف سائیکل بھی ہوتی ہے. ٹیکنالوجی لائف سائیکل بیسیکلی آپ اس کی شیپ دیکھیں اس گراف کی تو یہ اسی طرح ہے جو ہم نے مور اور لیس اسی طرح جو ہم نے پروڈکٹ لائف سائیکل کی دیکھی تھی، لیکن اس سے پہلے یہاں پہ ایک R&D کا سیکشن بھی ہے، ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کا. R&D میں یہاں پہ ہمارے وائی ایکسس پہ بزنس گینز ہیں، یعنی ہم پروفٹ کتنا کماتے ہیں، اور ایکس ایکسس پہ ٹائم ہے. تو R&D میں آپ کما کچھ بھی نہیں رہے ہوتے، اسی لیے اس کو R&D کو ہم لوگ بلیڈنگ ایج آف ٹیکنالوجی لائف سائیکل بھی کہتے ہیں، کیونکہ اس میں آپ کے ریسورسز بلیڈ ہو رہے ہوتے ہیں. پھر جب آپ R&D مکمل کر لیتے ہیں اور وہ ٹائم آتا ہے کہ جب آپ اپنی پروڈکٹ کو لانچ کر لیتے ہیں تو پھر لیڈنگ ایج شروع ہوتا ہے. لیڈنگ ایج میں سب سے پہلا جو ایک فیز آتا ہے اس کو ہم اسینٹ کہتے ہیں، یعنی آپ کے بزنس گینز بڑھتے ہیں ایک دم سے. یوزلی یہ لاگریتھمک چینج ہوتی ہے، فنامنل چینج ہوتی ہے، یہ ایسی چینج نہیں ہوتی کہ جو گریجول ہو. پھر اس کے بعد میچیورٹی کا ٹائم آتا ہے ٹیکنالوجی کی، اور پھر اس کے بعد ڈکلائن کا ٹائم آتا ہے. اب ڈکلائن کے وقت نارملی کیا ہوتا ہے کہ یہی ٹیکنالوجی پرابیبلی آپ کی انڈسٹری میں ڈکلائن کر چکی ہے، لیکن شاید کسی اور انڈسٹری کے کام آ سکتی ہے، تو پھر لائسنسنگ ہوتی ہے اور وہ ٹیکنالوجی کسی اور انڈسٹری کو یا کسی اور کو شفٹ ہو جاتی ہے، اور وہ کچھ عرصہ اور اس کی لائف کو استعمال کر لیتے ہیں. تو ٹیکنالوجی لائف سائیکل مینجمنٹ جو ہے یہ ان اٹ سیلف ایک اسپیشلٹی ہے جو کہ آرگنائزیشنز میں چاہیے ہوتی ہے کہ وہ کسی چیز کو اگر خریدتے ہیں، کسی ٹیکنالوجی کو خریدتے ہیں تو کس وقت خریدیں، اس کو اسینٹ کے ٹائم پہ خریدیں، اس کو میچیورٹی کے دوران خریدیں، یا ڈکلائن. جیسے ہم نے لائسنسنگ کی بات کی تو آپ ڈکلائن پہ خرید رہے ہیں ٹیکنالوجی کو. ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ خود R&D کریں اور ٹیکنالوجی کو خود ڈیولپ کریں، اس میں پھر آبویسلی آپ کے بہت سارے ریسورسز لگیں گے، اور R&D آبویسلی R&D میں شیورٹی نہیں ہوتی ہے کہ آپ کو کوئی آؤٹ پٹ ملے گی. اسی طرح ہو سکتا ہے کہ آپ اسینٹ کے ٹائم خریدنا چاہیں، کیونکہ ابھی بہت سارے خریدنے کے لیے شاید آپ کے اوپوننٹس نہ ہوں، کمپٹیٹرز نہ ہوں، یا ہو سکتا ہے آپ میچورٹی میں لینا چاہیں، اور کیونکہ آپ کا کام ایسا ہے کہ اس کو وہاں پہ آپ کسی طرح کا کوئی رسک نہیں لے سکتے اور صرف ایسی ٹیکنالوجیز یوز کرنا چاہتے ہیں جو پروون ہو. تو اٹ ریئلی ڈپینڈس آن دا نیڈ آف دا آرگنائزیشن، یا جس سسٹم میں اپنی ٹیکنالوجی یوز کرنی ہے، کہ آپ ٹیکنالوجی کو اس کے لائف سائیکل کے کس فیز میں لیں گے. اور اس ڈیسیجن کو ہم ٹیکنالوجی لائف سائیکل مینجمنٹ کہتے ہیں، کہ ہم پہلے فیصلہ کریں کہ کسی پرٹیکولر ٹیکنالوجی کو خود ڈیولپ کریں گے یا خریدیں گے، اور اگر خود ڈیولپ کریں گے تو وی شوڈ بی ریڈی فار دا رسکس، وی شوڈ بی ریڈی ٹو فیس دا فیکٹ کہ اٹ مے ایکچولی نیور گیو اس اینی آؤٹ پٹ، اور اگر آؤٹ پٹ دے گی تو وہاں پہ ہمارے بہت سارے ریسورسز آلریڈی بلیڈ ہو چکے ہوں گے. یا ہم فیصلہ کریں گے کہ ہم ایگزسٹنگ ٹیکنالوجی خریدیں گے، پھر اس کے اندر ہم نے دیکھنا ہوتا ہے کہ ہم اس کو کون سے فیز میں خریدیں گے. اب جو کسی بھی آئٹم کی اسٹیٹ کو آپ اسیس کرتے ہیں نا، اس کو آپ دو طریقوں سے اسیس کر سکتے ہیں. یا تو آپ ڈائریکٹلی دیکھ سکتے ہیں کہ ڈیگریڈیشن کتنی ہوئی ہے. جیسے فار ایگزامپل آپ اپنی گاڑی کے ٹائرز کو آنکھوں سے بھی دیکھ سکتے ہیں بغیر کوئی گیج استعمال کیے، یا گیجز ڈیپتھ گیجز استعمال کر سکتے ہیں یہ دیکھنے کے لیے کہ ٹریٹس کتنی موٹی ہیں. اب یہ ڈائریکٹ میجرمنٹ ہے، آپ کو ایگزیکٹلی پتہ چل جاتا ہے کہ جو ڈیگریڈیشن ہے اس کا لیول کیا ہے.
या आप किसी बॉयलर के पाइप को काट सकते हैं, काट के देख सकते हैं कि उसके अंदर कितनी पिटिंग हुई है। ये भी डायरेक्ट मेथड है, आपको नज़र आ जाएगा, लेकिन इसमें और पहले वाले में फ़र्क ये है कि अब आप उस बॉयलर की ट्यूब को दोबारा इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे, वहाँ पे आपको नई ट्यूब लगानी पड़ेगी। या ये हो सकता है एक एक केस ऐसा कि आप एक गैस टरबाइन है, उसके कंप्रेसर की बेयरिंग की वेयर एंड टियर देखना चाहते हैं, तो आप क्या करेंगे कि पहले उसकी केसिंग हटाएंगे, फिर रोटर ब्लेड्स हटाएंगे, और फिर गैस टरबाइन के कंप्रेसर को हटा के उसके अंदर से बेयरिंग निकालेंगे और फिज़िकली देखेंगे कि वो कितना ख़राब हुआ है। तो ये एक जगह पे आपने खाली देख लिया, इंस्ट्रूमेंट यूज़ करके आपको पता चल गया, दूसरी जगह पे आपको काटना पड़ा और आप दोबारा उसको इस्तेमाल नहीं करेंगे, नई चीज़ डालनी पड़ेगी, और तीसरी जगह पे आपको उस सारी चीज़ को डिसअसेंबल करना पड़ा। डायरेक्ट मेथड भी ज़रूरी नहीं है कि वो बिल्कुल डायरेक्ट हो, उसके अंदर बहुत सारे स्टेप्स भी हो सकते हैं, और हो सकता है कि आप उस दौरान उस कंपोनेंट को ज़ाया कर दें और वो दोबारा इस्तेमाल ना हो सके। इसी तरह इनडायरेक्ट मेथड होता है, इसमें आप क्या करते हैं कि बजाय इसके कि डायरेक्टली उस चीज़ को मेजर करें जिसकी डेग्रेडेशन आपने देखनी है, आप कोई प्रॉक्सी मेजर करते हैं, यानी कोई और वेरिएबल मेजर करते हैं जो रिलेटेड होता है उस चीज़ को जो आप मेजर करना चाहते हैं। जैसे आप अपनी बॉडी का टेम्परेचर अगर देखना चाहें, तो आप अपनी ज़ुबान के नीचे भी थर्मामीटर रख के देख सकते हैं, और आप अपने बाजू के नीचे भी थर्मामीटर रख के देख सकते हैं, और दोनों से आप असेस करते हैं कि आपकी बॉडी का इंटरनल टेम्परेचर क्या है। एक्चुअली आप इंटरनल टेम्परेचर नहीं देख रहे होते, बल्कि दो बॉडी पार्ट्स को से टेम्परेचर लेके तो असेस करते हैं कि आपकी बॉडी का टेम्परेचर क्या है। इसी तरह हमने और टेक्नोलॉजीज़ की भी बात की थी पहले क्लासेस में, कि आप कैसे किसी प्रॉक्सी किसी और चीज़ को मेजर करके किसी और चीज़ के बारे में अंदाज़ा लगाते हैं। जैसे आप खाना बनाते हुए क ये फ़र्ज़ करें आप बिस्किट्स, कुकीज़ बना रहे हैं, तो आपको उसका इंटरनल टेम्परेचर नहीं पता होता, लेकिन सिर्फ़ आप ये देख के कि वो ब्राउन हुआ है कि नहीं, आप अंदाज़ा लगाते हैं कि वो सही पक गया है कि नहीं। इसी तरह फ़र्ज़ करें आपके पास कोई मैकेनिकल इक्विपमेंट है, अंदर से वो ख़राब है कि नहीं, आप प्रोबेबली डायरेक्टली नहीं देख सकते, लेकिन अगर उसके अंदर से आवाज़ ज़्यादा आनी शुरू हो गई है, तो ये एक प्रॉक्सी मेजर है, और उससे आपको पता चल जाएगा कि वो अंदर से ख़राब हो रहा है। तो इट कैन बी इनडायरेक्ट और डायरेक्ट। अब ये जो इनडायरेक्ट मेथड है, इसका प्रोसेस ये होता है कि एक आइटम स्टेट है जिसको आप मेजर करना चाहते हैं, लेकिन डायरेक्टली नहीं मेजर कर सकते। तो फिर आप कोई वेरिएबल डिसाइड करते हैं, प्रॉक्सी वेरिएबल, जिसको मेजर करने से आप आइटम की स्टेट को एस्टिमेट कर सकेंगे। जैसे अभी हमने थोड़ी देर पहले वाइब्रेशंस की या साउंड्स की बात की, तो उसको फिर मेजर करने के लिए, प्रॉक्सी को मेजर करने के लिए कोई डिवाइस सेलेक्ट करेंगे आप, उससे उस प्रॉक्सी को मेजर करने की कोशिश करेंगे, वो आपको कोई आउटपुट देगी। उस आउटपुट को आप डेटा उसका कलेक्ट करेंगे, स्टोर करेंगे और एनालाइज करेंगे, और अपने एनालिसिस के बेसिस पे आप फिर एस्टिमेट करने की कोशिश करेंगे कि आइटम का स्टेट क्या है। अब ये जो हमारे इनडायरेक्ट मेथड हैं, इसकी अगर हम एक एग्जांपल देखें, तो ये वही गैस टरबाइन की बेरिंग की बात हो रही है। जो आइटम है वो आपका बेरिंग है टरबाइन का, और आप जो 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 डेग्रेडेशन देखना चाहते हैं, आप देखना चाहते हैं कि बेरिंग वेयर हुई है कि नहीं, वेयर एंड टियर उसके अंदर हुआ है कि नहीं। जो जो बेरिंग ख़राब होती जाती है, तो टरबाइन में वाइब्रेशन भी बढ़ती है, बेरिंग का टेम्परेचर भी बढ़ता है, जो आवाज़ निकलती है उस बेरिंग से वो भी बढ़ती है, और इसी तरह जो लोब ऑयल उस बेरिंग को लुब्रिकेट कर रहा होता है, उसके अंदर डेब्री भी आना शुरू हो जाती है। तो अब ये चारों चीज़ें जो हैं, ये इन इटसेल्फ आप इनको अगर आप मेजर करेंगे, आप डायरेक्टली बेरिंग के वेयर को मेजर नहीं कर रहे, एक प्रॉक्सी के थ्रू, लेकिन आपको पता चल जाता है कि बेरिंग कितना वेयर हुआ है। तो ये जो हमने चार चीज़ें देखी, वाइब्रेशन, नॉइज़, टेम्परेचर और डेब्री, ये चारों इस्तेमाल की जा सकती हैं ये समझने के लिए कि बेरिंग में कितनी डिग्रेडेशन हुई है। लेकिन इन सबको अ, इस्तेमाल करने के लिए आपको मुख्तलिफ सेंसर चाहिए होंगे। जैसे वाइब्रेशन को इस्तेमाल करने के लिए आपको एक्सेलरोमीटर्स चाहिए होंगे, नॉइज़ को इस्तेमाल करने के लिए आपको कोई एकोस्टिक इक्विपमेंट चाहिए होगा, टेम्परेचर्स के लिए कई थर्मोकपल्स लगाने पड़ेंगे, डेब्री के लिए आपको उस और लो ऑयल का केमिकल एनालिसिस करना पड़ेगा।
اب یہ جو ٹیکنالوجیز ہیں کسی بھی آئٹم کی اسٹیٹ کو اسیس کرنے کے لیے یہ وقت کے ساتھ ساتھ ایوالو ہو رہی ہیں، ماڈرنائز ہو رہی ہیں. جیسے کنڈیشن میجرمنٹ پرابلی پہلے کسی ہینڈ ہیلڈ ٹول سے ہوتی ہوگی. آج سے 20-25 سال پہلے جب ہم لوگ وائبریشنز کسی جنریٹر کے پیڈس کو وائبریشن دیکھنا چاہتے تھے تو ہم لوگ ایک بڑا سا، جب ہم لوگ ینگ انجینئرس تھے تو ایک بڑا سا اسکرو ڈرائیور پکڑتے تھے اور اس کے پیڈس کے اوپر لگاتے تھے اور فزیکلی اپنے ہاتھ کے اندر وائبریشن سے اندازہ لگاتے تھے کہ وہ جنریٹر کے اندر بیرنگ کتنی وائبریشن کر رہی ہے. پھر اس کے بعد اور چیزیں آئیں، ڈیٹا کلیکٹرز، آن لائن ڈیٹیکشن آ گئی، ملٹی پیرامیٹر ڈیٹاز اور ریموٹ مانیٹرنگ آ گئی. اسی طرح ٹرانسمیشن میں اگر دیکھیں تو پہلے لوگ ہاتھ سے لاگز لکھتے تھے، پھر ڈیٹا لاگرز آئے جو بیسک کمپیوٹرز پہ ہوتے تھے، پھر کمپیوٹرز وائرڈ کمپیوٹرز آئے جو کہ اپنی ہارڈ ڈسک پہ اسٹور کرتے تھے. پھر اب وائرلیس سسٹمز آ گئے، بلوٹوتھ وغیرہ جو ڈیٹا کو ٹرانسمٹ کر دیتے ہیں. ڈیٹا انالیسز جو ہے پہلے پی ایل سیز پروگرامیبل لاجک کنٹرولر سے ہوتا تھا، پھر سرکٹس آئے، پھر مائکرو پروسیسرز آئے، اور اب آج کل آرٹیفیشیل انٹیلیجنس لوگ استعمال کرتے ہیں ڈیٹا کو انالائز کرنے کے لیے. ای آر پی سسٹمس سے ان پٹ لے رہے ہوتے ہیں، ڈیش بورڈس کے اوپر آپ کا سارا ڈیٹا آ رہا ہوتا ہے، اور انفیکٹ یہ بھی ہوتا ہے کہ اس کے اوپر ایکشن بھی سم ٹائمز سسٹم خود ہی کر لیتا ہے، جو بھی سسٹم کو بند کرنے کا ایکشن یا کسی ایک سائٹ کو آئسولیٹ کرنے کا ایکشن. اسی طرح ڈیٹا سٹوریج کسی زمانے میں کاپیوں کتابوں پہ لکھ کے ہینڈ ہیلڈ ریکارڈز ہوتے تھے، پھر میگنیٹک کارڈز آئے، پھر الیکٹرانک سٹوریج شروع ہوئی، ہارڈ ڈرائیوز پہ، اب کلاؤڈس پہ سٹور ہو رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں ایوالو ہو رہی ہیں. اور اب سینسرز جو ہیں، مختلف قسم کے سینسرز، یعنی ڈیٹیکٹ کرنے کے لیے اکوپمنٹ. پیچھے ہم نے بات کی فار ایگزامپل جو ٹربائنز میں ہم نے 4 چیزیں ڈیٹیکٹ کرنے کی بات کی تھی، ٹیمپریچر، اکوسٹکس، وائبریشنز اور ڈیبری. تو ان سب کو ڈیٹیکٹ کرنے کے لیے ہمیں کوئی نہ کوئی سینسرز چاہیے. اب یہ سینسرز کیا ہوتے ہیں؟ بیسیکلی یہ وہ ڈیوائسز ہوتی ہیں جن کو آپ کسی بھی کمپوننٹ کی کنڈیشن کو میجر کرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، یا آپ اس لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں کہ کوئی الارم ریز ہو اور وہ چیز بچ جائے، اور مے بی وہ کوئی ایسا لیول سیٹ کیا ہو آپ نے کہ فار ایگزامپل ٹمپریچر، آپریٹنگ ٹمپریچر کی رینج آپ کی 40 to 60 ہے، تو آپ نے پھر اپنے سینسر کے اندر سیٹ کیا ہوگا کہ 60 کے بعد آپ نے سینسر کو آپ پروگرام ایسا کریں گے کہ وہ ایک آواز نکالنا شروع کر دے، اور 65 پہ وہ سسٹم کو بند کر دے، تاکہ کہ 65 پرابلی ایسا ٹمپریچر ہوگا جس سے آپ کا سسٹم ڈیمیج ہونا شروع ہو جائے گا. سینسرز کو جب بھی آپ سلیکٹ کرتے ہیں کسی بھی اسپیشلی میکینیکل اکوپمنٹ میں لگانے کے لیے، ورنہ جنرلی بھی اس میں کچھ فیکٹرز ہوتے ہیں جن کو آپ کو دیکھنا پڑتا ہے تاکہ وہ سینسر ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے، مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ آپ کو صحیح ریڈنگ دے کسی ایک پیرامیٹر کی. تو وہ فیکٹرز کیا ہیں جن کو آپ دیکھتے ہیں؟ ایک بڑا امپورٹنٹ فیکٹر ہے ریگڈنس. ریگڈنس کا مطلب ہوتا ہے کہ اگر اس پہ ڈیزائن سے زیادہ بوجھ بھی پڑ جائے تو یہ اس کو برداشت کر سکے. جیسے فار ایگزامپل آپ نے کہیں پہ ایکسیلرومیٹر لگائے ہوئے ہیں، یا کہیں پہ روٹیشن سینس کرنے کے لیے روٹیٹنگ اکوپمنٹ لگایا ہوا ہے، تو اگر اس روٹیشن اس کو آپ نے ڈیزائن کیا ہوا ہے 100 RPM ڈیٹیکٹ کرنے کے لیے، تو اس کو اتنا رگڈ ہونا چاہیے کہ اگر وہ مشینری میل فنکشن کر جائے اور وہ 200 RPM تک بھی چلی جائے تو وہ خود نہ ٹوٹے، وہ سینسر اور میجر کرتا رہے. اس کو رگڈنس کہتے ہیں. پھر ریپیٹیبلٹی، یعنی ہر دفعہ وہ آپ کو گیون کنڈیشنز میں وہی سگنل یا وہی آؤٹ پٹ دے جو ایکچوئل ریڈ کر رہی ہے. روبسٹنس، کہ اگر ٹمپریچر بڑھ جاتا ہے، وائبریشنز بڑھ جاتی ہیں، انوائرمنٹل کنڈیشنز جو ہیں وہ ڈیٹیریٹ ہو جاتی ہیں، تو وہ ایرر دینا نہ شروع کر دے میجرمنٹس کے اندر. پھر آبویسلی ریلائبلٹی، کہ اوور ٹائم اس کی ڈیگریڈیشن نہ ہو اس کی اپنی پرفارمنس میں، ورنہ وہ ایک آہستہ آہستہ وہ آپ کو ریڈنگس ٹھیک نہیں دے گا، اور ایک وقت آئے گا کہ وہ ریڈنگس کافی آؤٹ ہو جائیں گی اور اس کی بیسس پہ آپ صحیح ڈیسیجنز نہیں کر سکیں گے. اور فائنلی ریزولوشن،
रेजोल्यूशन का मतलब कि वो कितनी छोटी से छोटी चेंज को डिटेक्ट कर सकता है। अभी जो टेस्टिंग टेक्नोलॉजीज़ होती हैं हमारी, अ, ये डिस्ट्रक्टिव या नॉन डिस्ट्रक्टिव हो सकती हैं। तो पहले देखते हैं टेस्टिंग होती क्या है। टेस्टिंग आप इसलिए करते हैं कि आप किसी प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई कर लें या डायग्नोज कर लें, ये देखने के लिए कि आप जो है उसके ऊपर मुख्तलिफ जो उसको रिपेयर करने के लिए या उसको मेंटेन करने के लिए मुख्तलिफ एक्शंस लिए हैं आपने, वो इफ़ेक्टिव थे या नहीं थे। फॉर एग्ज़ाम्पल आपने वेल्डिंग की, तो वेल्डिंग के बाद आप टेस्ट करना चाहेंगे कि वो जो दो मेटल के पीस जॉइन हुए हैं उन्होंने स्ट्रेंथ हासिल की है या नहीं की। तो आप कोई ना कोई टेस्टिंग परफॉर्म करना चाहेंगे। जैसा मैंने बताया कि ये डिस्ट्रक्टिव भी हो सकती है और नॉन डिस्ट्रक्टिव भी हो सकती है। डिस्ट्रक्टिव का मतलब कि आपका आइटम टेस्टिंग के दौरान डैमेज हो जाएगा और उसके बाद सर्विसेबल नहीं रहेगा। जैसे फॉर एग्जांपल स्ट्रेस टेस्ट, एक चेन है, आप देखना ये चाहते हैं कि वो चेन डिज़ाइंड तो 500 किलोग्राम का लोड लेने के लिए तो ले भी सकती है कि नहीं। तो फिर आप उसके ऊपर लोड डालेंगे, 500 किलोग्राम से ऊपर जाएंगे, 600 650 पे जब वो टूट जाएगी आपको पता चलेगा नहीं ये ले सकती है बिल्कुल, लेकिन चेन तो टूट गई। तो इसको हम कहते हैं डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग या मेटेलोग्राफिक टेस्ट, जिसमें आप किसी मेटल को अ, काटते हैं मुख्तलिफ एंगल्स में और उसके इंटरनल स्ट्रक्चर्स को देखते हैं। तो जब आपने काट दिया तो इसका मतलब वो पीस फिर इस्तेमाल नहीं हो सकता है। या नॉन डिस्ट्रक्टिव हो सकती है, जिसमें कोई डैमेज नहीं होता है उस पर्टिकुलर आइटम को। फॉर एग्जांपल लीकेज टेस्ट, आप उसके अंदर पानी डाल के देखें लीक हो रहा है कि नहीं, तो आप कोई डैमेज नहीं कर रहे हैं उसको। इसी तरह अगर कोई लेज़र टेस्ट करना चाहें आप किसी मटेरियल का, तो उसमें वो डैमेज नहीं होता है। अब ये एनडीटी या नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग जो है, इसकी बहुत सारी किस्में हैं, लेकिन कुछ एग्जांपल्स यहाँ पे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल सबसे पहले लिखी हुई है अकूस्टिक एमिशंस, यानी अकूस्टिक का मतलब होता है आवाज़ें। तो जब कोई सरफेस या कोई मटेरियल ख़राब होता है, स्पेशली क्रैक्स की वजह से, तो उसके अंदर से जो साउंड्स आती हैं वो साउंड्स बदल जाती हैं। तो उनको डिटेक्ट करने के लिए हम मुख्तलिफ इक्विपमेंट इस्तेमाल करते हैं। अकूस्टिक इक्विपमेंट, साउंड सेंसिंग इक्विपमेंट, उसको हम अकूस्टिक एमिशंस टेस्टिंग कहते हैं। इसी तरह एडी करंट टेस्टिंग, इसमें क्या होता है कि आप एक एक करंट जनरेटिंग प्रोब जो है उसको किसी पर्टिकुलर सरफेस के ऊपर से गुजारते हैं। उससे आपको पता लगता है कि वहाँ पे उस प्रोब की वजह से जो एडी करंट्स जनरेट हो रहे हैं, उनके पैटर्न्स को देख के आप बता सकते हैं कि इन लेयर्स में, यानी उस वो जो भी मटेरियल था जिसके ऊपर से आपने गुजारी अपनी प्रोब, उसके उसके अंदर वॉइड्स तो नहीं है, यानी गैप्स तो नहीं आए हुए। इसी तरह अल्ट्रासोनिक्स, इनको भी आप किसी भी सरफेस की कोटिंग को उसके अंदर वॉइड्स चेक करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह रेडियोग्राफी, अल्ट्रासोनिक और रेडियोग्राफी बहुत करीब करीब की चीज़ें, बस इनमें रेडियोग्राफी मोर और लेस वही चीज़ है जो एक्सरेज करते हैं हम लोग मेडिसिन में, मेडिकल में। अल्ट्रासोनिक्स और रेडियोग्राफी में ये फ़र्क होता है कि रेडियोग्राफी जो है वो परपेंडिकुलर टू द सरफेस देखती है और अल्ट्रासोनिक जो है वो पैरेलल टू द सरफेस देखती है। और इसी तरह फिर एक कलर पेनिट्रेशन टेस्ट है सर क्रैक्स को देखने के लिए। उसमें क्या होता है कि आप एक रंगीन पानी किसी सरफेस के ऊपर डालते हैं और देखते हैं कि वो पानी उसके अंदर पेनिट्रेट कर रहा है कि नहीं। कुछ सेटिंग्स में आपको फिजिकली नज़र आ जाता है, दूसरी साइड से यानी देखते हैं कि आप पानी गुजर गया है कि नहीं। कुछ सेटिंग्स में आपको उसके ऊपर रेडियोग्राफी करनी पड़ती है, यानी उसके ऊपर पानी डाल के फिर उसके एक्सरेज करके देखना पड़ता है कि वो पानी अंदर गया था या नहीं गया था। तो इस तरह मुख्तलिफ तरीके हैं जिससे आप नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग करते हैं। ज़्यादातर टेस्टिंग इंडस्ट्री में नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग ही होती है किसी भी रिपेयर के बाद। अब टेक्नोलॉजी ये तो हमने देखी, सेंसर से रिलेटेड टेक्नोलॉजी। अब टेक्नोलॉजी है वो जो है वो डेटा और डेटा मैनेजमेंट जो हो रही है, वो टेक्नोलॉजी भी बहुत तेज़ी से इवॉल्व हो रही है। और एकदम जैसा मैंने आपको बताया कि अभी मैं
تقریباً 20-25 سال پرانا انجینئر ہوں. تو ایون ہمارے شروع میں جو ٹیکنالوجیز تھیں ڈیٹا ریلیٹڈ ٹیکنالوجیز وہ بالکل آبسلیٹ ہو گئی ہیں. ہم لوگوں نے خود ایسے ایسے کمپیوٹرز دیکھے ہیں جو ایک کمرے میں آتے تھے, پورے کمرے میں صرف ایک کمپیوٹر آتا تھا, اور ابھی آپ دیکھیں کہ کمپیوٹر آپ کے ہاتھ میں پکڑا ہوا ہے, آپ کی جیب میں پڑا ہوا ہے. تو یہ ٹیکنالوجیز بھی بہت تیزی سے چینج ہو گئی ہیں. ڈیٹا ریلیٹڈ ٹیکنالوجیز میں پھر اب آج کل ڈیش بورڈز کا سسٹم ہے, کیونکہ جب بھی ہم نے تھوڑی دیر پہلے بات کی سینسرز کی, تو سینسرز بڑے سسٹمز میں تو ہزاروں لگے ہوتے ہیں نا. تو اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ ہر سینسر کے اوپر ایک بندہ بٹھا دیں اور وہ دیکھے کہ وہ کیا کر رہا ہے. تو پھر آپ اب یہ ہوتا کیا ہے کہ آپ کی پروڈکشن لائن میں مختلف جگہوں پہ ڈیٹا اکٹھا ہو رہا ہوتا ہے اکارڈنگ ٹو دا پروسیس فلو, اور وہ ڈیٹا کہیں نہ کہیں ریکارڈ ہو رہا ہوتا ہے اور کہیں نہ کہیں اسٹور ہو رہا ہے کلاؤڈ پہ. اب وہیں پہ جہاں ڈیٹا اسٹور ہو رہا ہے وہاں پہ آپ کی ای آر پی سسٹم سے بھی انپٹ آ رہی ہوتی ہے, آپ کی کوالٹی مینجمنٹ کی بھی انپٹ آ رہی ہوتی ہے, اور آپ کی مینوفیکچرنگ ایگزیکیوشن سسٹم سے بھی انپٹ آ رہی ہوتی ہے. پھر اس سارے کے سارے ڈیٹا کو آج کل آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے مختلف الگوریدمس کے بیس پہ آپ اس کو انالائز کرتے ہیں. وہ پریڈکٹیو الگوریدم آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ سو اینڈ سو بیرنگ جو ہے اتنے % خراب ہو گئی, اور پروبیبلی جو ہے وہ ابھی 3 مہینے بعد یہ بریک ڈاؤن ہو جائے گی. اب یہ ساری کی ساری چیزیں آپ کے ڈیش بورڈز پہ آپ کے کمپیوٹر پہ آپ کے سامنے نظر آ رہی ہوتی ہیں. جو چیزیں جن کے بریک ڈاؤن ہونے کا خطرہ قریب ہوتا ہے وہ ریڈ کلر میں ہائی لائٹ ہو رہی ہوتی ہیں, جو بالکل ٹھیک ہوتی ہیں اور اگلے 6 مہینے ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے کہ آپ کا سسٹم ایکسپیکٹ کر رہا ہے کہ اس کو کوئی گڑبڑ نہیں ہوگی, وہ گرین ہو رہی ہوتی ہیں آپ کے سامنے. اور آپ نے الرٹ لیولز بھی لگائے ہوتے ہیں کہ یہ جو ایک سو اینڈ سو تھریش ہولڈ سے اوپر جہاں پہ ڈیٹیریشن آ رہی ہو وہاں پہ آپ الارمز جنریٹ کریں. الارم مختلف طریقے کے ہو سکتے ہیں, جیسا کہ سنگل سینسر میں نے کہا کہ ہو سکتا ہے وہ شور کرنا شروع کر دے, کوئی سائرن بجانا شروع کر دے. ڈیش بورڈز میں یہ ہو سکتا ہے کہ وہ فوراً آپ کو ایمرجنسی کی ای میل بھیج دے, یا آپ کے سامنے فلیش کرنا شروع کر دے کسی پرٹیکولر چیز کو. تو یہ ٹیکنالوجیز بھی کافی چینج ہو گئی ہیں. ایک ایگزامپل دیکھتے ہیں پلانٹس, ایک پرٹیکولر پلانٹ یا بلکہ ایگزیکٹلی گیس ٹربائن کو دیکھتے ہیں کہ کیسے اس میں ٹیکنالوجی سینسنگ کی استعمال ہوتی ہے. جو آپ کے سامنے تصویر ہے یہ بیسیکلی بتا رہی ہے کہ گیس ٹربائن میں مختلف پارٹس کون سے ہیں اور کس پارٹ پہ کون سا فیلئر موڈ آتا ہے. پارٹ نمبر 1 جو ہے بلیڈ ہے, گیس ٹربائن کا بلیڈ جو ہے وہ اس کے اندر چونکہ یہ انوائرمنٹ کو بھی ایکسپوزڈ ہوتا ہے اور ہائی ونڈس کو بھی ایکسپوزڈ ہوتا ہے, تو اور اس کا اپنے سائز بہت بڑے بڑے ہوتے ہیں. جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک بوئنگ 747 سے بھی بڑے ہوتے ہیں. ایک سنگل بلیڈ جو ہے وہ ایک بڑے ہوائی جہاز سے بھی بڑا ہوتا ہے, بڑے گیس ٹربائنس کا. تو اس کے اندر فٹیگ کریکس آنے کے بہت چانس ہوتے ہیں, اور اس کی سرفس بھی رف ہونے کے بہت چانس ہوتے ہیں. نمبر 2 پہ روٹر ہے. روٹر جو ہے اس کی سرفیس رفنس آبویسلی ہو سکتی ہے, اور اسی طرح فٹیگ کریکس بھی ہو سکتے ہیں. ریلیٹیولی کم لیول پہ ہوں گے کیونکہ اس کا اپنا سائز بہت بڑا نہیں ہوتا ہے. نمبر 3 پہ شافٹ اور بیرنگ ہے. وہ آپ کے بلیڈز جو روٹر کو چلا رہے ہیں وہ پھر ایک شافٹ کو چلاتا ہے, اور شافٹ جو ہے وہ بیرنگز کے درمیان میں سے گزر رہی ہوتی ہے. تو وہاں پہ ویئر ہو سکتی ہے رگڑ کے ساتھ, یا پٹنگ ہو سکتی ہے, اس کے اوپر مختلف لیکوڈ سے اسپاٹس آ سکتے ہیں, یا وہ ڈیفارم ہو سکتے ہیں. شافٹس چونکہ یہ بڑے گیس ٹربائنز ہوتے ہیں, سوری ونڈ ٹربائنز ہوتے ہیں, تو بڑی بڑی شافٹس ہوتی ہیں, تو چونکہ ان کی لیتھ زیادہ ہوتی ہے تو وہاں پہ ڈیفارمیشن کا خطرہ ہوتا ہے. اسی طرح فٹیگ اور کریک بھی ہو سکتا ہے, میکینیکل اکوپمنٹ ہے. نمبر 4 پہ جنریٹر ہے. جنریٹر کی اسٹینڈرڈز جو پرابلمز ہیں وہ ساری یہاں پہ ہو سکتی ہیں. نمبر 5 پہ گیئر باکس ہے. اگین گیئر باکس اسٹینڈرڈ اکوپمنٹ ہے. اس میں آپ کے گیئر باکس کے ٹوتھ ویئر ڈاؤن ہو سکتے ہیں, گیئرز جو ہیں وہ مس الائن ہو سکتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ, اور ایک سنگل گیئر اپنے آپ سے مس الائن ہو جائے تو یعنی سینٹریسٹی اس کی غلط ہو سکتی ہے. اسی طرح یو سسٹم, اسی طرح ٹار جس کے اوپر کھڑا ہوتا ہے, یہ سارے کا سارا. اب اس ونڈ ٹربائن کی کنڈیشن مانیٹرنگ کے لیے مختلف جو چیزیں آپ میتھڈز آپ یوز کرتے ہیں. بلیڈز کے لیے
آپ وائبریشن انالیسز یوز کرتے ہیں, اکوسٹک انالیسز یوز کرتے ہیں, الٹراسونک ریڈیوگرافی, تھرموگرافی یوز کرتے ہیں. اسی طرح مختلف جو پارٹس ہیں گیس ٹربائن کے, اس کے لیے مختلف آپ نان ڈسٹرکٹیو ٹیسٹنگ کے طریقے یوز کرتے ہیں, جو یہاں پہ اس ٹیبل میں آپ کے سامنے لکھے ہوئے ہیں. اور فائنلی پھر آپ وہ جو اپنے طریقے استعمال کرنے ہیں اس مانیٹرنگ کے لیے, اس کے لیے سینسرز لگاتے ہیں مختلف جگہ پہ. تو جنریٹر کے اوپر ٹمپریچر سینسر لگے ہوتے ہیں, اور یہ جو جہاں پہ وائبریشنز آپ نے چیک کرنی ہے وہاں پہ ایکسیلرومیٹرز لگے ہوتے ہیں. جہاں پہ آپ نے سپیڈز کو لمٹ میں رکھنا ہے, جیسے یہاں پہ لو شافٹ سپیڈ آر پی ایم ٹیکومیٹر اور ہائی سپیڈ شافٹ آر پی ایم سینسر. تو اب یہ گیس ٹربائنس میں کیا ہوتا ہے کہ ایک پرٹیکولر ونڈ سپیڈ سے زیادہ جب ونڈ ہو تو گیس ٹربائن کو بند کر دیا جاتا ہے, کیونکہ اس کے بلیڈز میں نے آپ کو بتایا ان کا بہت بڑا سائز ہوتا ہے, تو اس کو ڈیمیج ہونے کا خطرہ ہوتا ہے. تو ان کے لیے پھر آپ کو ٹیکومیٹرز چاہیے ہوتے ہیں, آر پی ایم سینسرز چاہیے ہوتے ہیں. تو مختلف سینسرز آپ مختلف جگہوں پہ لگاتے ہیں تاکہ آپ اس کی مانیٹرنگ کر سکیں. اب یہاں پہ تو آپ کے پاس یہاں پہ خالی 6 سینسرز کی بات ہو رہی ہے, لیکن امیجن کہ یہ گیس ٹربائن ونڈ ٹربائن ایک سنگل تو نہیں لگا ہوتا ہے. ونڈ ٹربائنس کے جو فیلڈز ہوتے ہیں ان میں سینکڑوں ونڈ ٹربائنس لگے ہوتے ہیں. اب ہر ایک میں آپ کو 6 سینسرز لگے ہوں اور 600 سینسرز کا ڈیٹا آ رہا ہو, تو اس کو اب مینولی مانیٹر کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. 1 2 4 لوگ مانیٹر نہیں کر سکتے. تو وہاں پہ آپ کو ضرور پھر ڈیٹا انالیٹکس, ایک ای آر پی سسٹم یا ایک ڈیش بورڈ کا سسٹم چاہیے ہوتا ہے جہاں پہ یہ سب ڈیٹا آپ کے پاس آ رہا ہو. نہ صرف آ رہا ہو بلکہ ایک پریڈکٹیو انالیسس کا سسٹم بھی ہو, جس سے پتہ لگے کہ کس کی ہیلتھ کیسی چل رہی ہے, اور آپ نے اگر کوئی ڈیسیجن کرنا ہے تو ویل ان ٹائم وہ آپ کو اس کے لیے وارننگس یا الرٹس جنریٹ کرے, اور آپ اس کی مینٹیننس سے ریلیٹڈ جو بھی ڈیسیجن میکنگ کرنا چاہتے ہیں وہ کریں. دیٹ از اٹ فار ٹوڈیز سیشن. نیکسٹ ویک ہم لوگ اس کا ایک کویشچن اینڈ آنسر سیشن میں فردر ڈسکشنز کریں گے اس پہ. تھینک یو.